وارا کے ہتھی مننگ ٹیڈی بچے ویو سچ کولو ہے وئی جا کے ہن ٹیڈی بچے ویو ٹیڈی بچے ویو سب تو قبر چوکیاں ملے کے خیال ہو جائے ٹیڈی سی چنگا جو او فقیر يارا وڑی پہ ہوے يارا وڑی پہ ہوے لگے تاری لگے تاری يارا جی وڑی پیا ایو زوالی صاحبو لگے تاری لگے تاری ہل پٹ بولئیو آیو پھکوا جو پٹ بولئیو من لگا اچیو راگا اسپران آجی مسلم کھولن پہلوان ندی مرند سیدی اے رند رند وارا گیا سیدی بچے بیو وری رند جا ٹھایا نے سیدی بچے بیو سخت مقابلہ حل سیدی جی بو تھیا سجی سندھ جو صدر گلاب خان خوشو خدا جو قسم یار جو یار اے باقاعدے ہتھ جو سکی دل جو سکی گلاب خان خوشو هل سيدي فاسيا سيدي برجها فاسيا سيدي هل سيدي اخر ابن هل یہ دوا پاس نہ پیسہ لگے تالی لگا تالی تیڈی سیدی ندی مرند سلمان ٹیڈی شیدی ہاں ٹیڈی ایو پروان ٹیڈی شیدی